السلام علیکم معزز ناظرین آج ہم آپ کو ایسے مسلم حکمران کے بارے میں بتائیں گے جب تک وہ زندہ رہا انگریزوں کی ناک میں دم کر کے رکھ دیا انگریزوں کو ہر ماس پر ٹپنی کا ناچ نچایا جب اس کو شہید کیا تو انگریزوں نے کہا اب ہندوستان ہمارا ہے چلیے آئیے کہانی کا آغاز کرتے ہیں شہر میسور سلطان فتح علی ٹیپو سلطان حیدر علی کے سب سے بڑے فرزن ہندوستان کے اصلاح و حریت پسند حکمران بین المذاہب آہنگی کے زندہ جاوید مثال ٹغرک فوجی راکٹ کے معجد تھے ٹیپو سلطان دس نومبر سترہ سو پچاس کو دیو انحالی میں پیدا ہوئے موجودہ دور میں یہ بینگلور دہی زیلہ کا مقام ہے جو بینگلور شہر کے 33 کلومیٹر شمال میں واقع ہے ٹیپو سلطان کا نام ارکاڈ کے بزرگ ٹیپو مستان اولیا کے نام پر ہے اسے اپنے دادا فتح محمد کے نام کی مناسبت سے فتح علی بھی کہا جاتا تھا حیدر علی نے ٹیپو سلطان کی تعلیم پر خاص توجہ دی اور فوجی اور سیاسی امور میں اسے نوعمری میں ہی شامل کیا سترہ سال کی عمر میں ٹیپو سلطان کو این سفارتی اور فوجی امور پر آزادہ میں اختیار دے دیا اسے اپنے والد حیدر علی جو جنوبی بھارت کے سب سے طاقتور و کمران کے طور پر ابھر کر سامنے آئے کا دائیں ہاتھ سمجھا جاتا تھا ٹیپو سلطان کا پورا نام فتح علی ٹیپو تھا آپ بینگلور اندوستان میں تیس نمبر سترہ سو پچاس میں حیدر علی کے گھر میں پیدا ہو آپ کے والد سلطان حیدر علی نے جنوبی ہند میں پچاس سال تک انگریزوں کو بروز طاقت رو کے رکھا اور کئی بار انگریز اخوار کو شکست فاج بھی دی ٹیپو سلطان کا کول تھا شعر کی ایک دن کی زندگی کی سو سالہ زندگی سے بہتر ہے آپ نے برطانی سامراج کے خلاف ایک مضبوط مزاحمت فراہم کی اور برطانیہ کے لوگوں کو بر سغیر کی غیر ملکی تسلط سے آزاد کرانے کے لیے سنجیدہ عاملی اقتباط کی سلطان نے انتہائی دور و سسرات کے حامل فوجی صلاحات نافذ کیے صنعت و تجارت کو فروغ دیا اور انتظامیہ کو از سر نو منظم کیا سلطان کو اس بات سے اتفاق تھا کہ بر صغیر کے لوگوں کا پہلا مسئلہ برطانوی اخراج ہے نظام اور مراٹھوں نے ٹیپو کی طاقت کو اپنی بقا کے لیے خطرہ سمجھا اور انگیز سے اتحاد کر لی. ٹیپو کی انگوٹھی سے مشابہ ٹیپو سلطان نے ترکی ایران افغانستان اور فرانس سے مدد حاصل کرنے کی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہو سکے میسور کی آخری جنگ کے دوران جن سرنگا پٹنگ کی شکست یقینی ہو چکی تھی ٹیپو نے محاصرہ کرنے والی انگریزوں کے خلاف بھرپور مزاحمت کی اور قلعے کو بند کروا دیا لیکن غدار ساتھیوں نے دشمن کے لیے قلعے کا دروازہ کھول دیا اور قلعے کے میدان میں زبردست جنگ چھڑ گئی بارود کے ذخیرے میں آگ لگ جانے کے بعد مزاحمت کمزور ہو گئی اس موقع پر فرانسیسی افسر نے ٹیپو کو چترا درگاہ باغ جانے اور اپنی جان بچانے کا مشورہ دیا مگر ٹیپو سلطان راضی نہ ہوئے اور چار مئی سترہ سو ننانوے کو میدان جنگ میں دشمنوں سے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے ٹیپو سلطان کی زندگی کے ایک سچے مسلمان کی زندگی تھی مذہبی تعصب سے پاک تھی یہی وجہ تھی کہ غیر مسلم ان کی فوج اور ریاست میں اعلیٰ حدوں پر فائز تھے ٹیپو سلطان نے اپنی مملکت کو مملکت خدادات کا نام دیا تھا حکماں ہونے کے باوجود خود کو عام آدمی سمجھتے تھے باوجود رہنا اور تلاوت قرآن آپ کے معاملات میں سے تھے ظاہر نمود و نمائش سے پر رکھتے ہر شاہی فرمان کا آغاز بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کیا کرتے تھے زمین پر خدر بچھا کر سویا کرتے تھے ٹیپو سلطان حق زباں حکمران کہے جاتے تھے آپ کو عربی فارسی اردو فرانسیسی انگریزی سمیت کئی زبانوں پر دسترس حاصل تھی آپ مطالعے کے بہت شوقین تھے اور ذاتی کتب خانے کے مالک تھے جس میں کتابوں کی تعداد کم و بیش دو ہزار بیان کی جاتی ہے اس کے علاوہ آپ سائنسی علوم میں خاصی دلچسپی رکھتے تھے آپ کو بر صغیر میں راکٹ سازی کا معجد کہا جاتا ہے ہر جنگ میں اپنی فوج کے شانہ بشانہ رہنے والے ٹیپو سلطان اپنے زمانے کے تمام فنون سپاہ گری سے واقف تھے اپنی افواج کو پیدا فوج کے بجائے سواری اور توب خانے کی شکل میں زیادہ منظم کیا اسلحہ سازی فوجی نظم و نسق اور فوجی اصلاحات میں تاریخ ساز کام کیا امریکی انقلابی جنگ کے دوران سلطنت خدا میسو اور ایسٹ انڈیا کمپنی مابین ہندوستان میں لڑی جانے والی اینگلو میسور جنگوں کے سلسلے کی دوسری جنگ تھی اس وقت مملکت فرانس میسو کی اہم اتحادی تھی تیسری اینگلو میسور جنگ سلطنت خدادار میسو اور ایسٹ انڈیا کمپنی اور اس کے اتحادی میں مراٹھا سلطنت نظام حیدرآباد ہندوستان میں لڑی جانے والی اینگلو میسور جنگوں کے سلسلے میں تیسری جنگ میسور کی چوتھی جنگ جو سرنگا پٹم میں لڑی گئی جس میں سلطان نے کئی روز قلعہ بند ہو کر مقابلہ کیا مگر سلطان کی فوج کے دو غداروں میر صادق اور پورنیا نے اندرون خانہ انگریزوں سے ساز باز کر لی تھی میر صادق نے انگریزوں کو سرنگا پٹن کے قلعے کا نقشہ فراہم کیا اور پورنیہ نے اپنے دستوں کو تنخواہ دینے کے بانے پیچھے لے گیا شہر میسور کہلانے والے ٹیپو سلطان نے داد شجاعت دیتے ہوئے کئی انگریزوں کو جہنم واصل کیا اور سنرنگاپٹن کے قلعے کے دروازے پر جامع شہادت نوش ہوا میر نظام علی خان کا داماد نواب محبت جنگ کا دیوان اسد علی خان صلاح کا پیغام لے کر ٹیپو سلطان کے پاس پہنچتا ہے تو ٹیپو سلطان اس کی واپسی پر اپنی ایل چی جی محمد غیاس کو نظام الملک کے نام کا ایک خط لکھ کر روانہ کرتے ہیں خط کا متن کچھ یوں ہے جناب علی عداب میں ٹیپو سلطان بن حیدر علی خان بادر آپ کو یہ بتا دینا بہتر اور ضروری سمجھتا ہوں کہ میں ملک کا ایک ادنا خادم ہوں اور اپنے ملک کو اپنی ماں کا درجہ دیتا ہوں اور میری فوج اور علاقے کے ہر مرد وطن کو وطن پر قربان کر کے بھی اگر ملک اور قوم کو بچا جا سکتا ہے تو یہ میری خوش نصیبی ہے اصل بات تو یہ کہ میرے ملک میں رہنے والے ہر فرق کو ملک کا خادم ہونا چاہیے لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ مرتوں کے ساتھ مل کر اپنے ہی ملک کے باشندوں کو تباہ کرنے ملک کو کھوکھلا کرنے اور اس کے معاشی و ثقافتی حالات کو تباہ و تاراج کرنے پر پھلے ہوئے معلوم ہوا کہ آپ دونوں کی ملی بقت کی وجہ سے میرا ملک اور وطن تعمال اور میری رعایا کو شکست حال کیا جا رہا میں نے آپ کو رازداری میں یہ بھی سمجھایا تھا کہ اگر آپ اور میں دونوں مل کر ہم خیال بن جاتے ہیں تو مرکوں کا کیا مجھ ہے کہ ہمارے ریاستوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھ سکیں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اپنی آیاری اور چلا کی وجہ سے انگریز آپ کو مجھ سے ملنے نہیں دیتے اور آپ کی دل میں کدورت برتے رہتے ہیں اور تعجب ہے کہ آپ اس بات کو سمجھ نہیں رہے اور وہ آپ کو اکسا رہے ہیں کہ آپ مراٹھوں کے ساتھ مل کر میرے خلاف خوش کشی کر رہے ہیں اگر بات آپ کو سمجھ میں آ جاتی ہے تو میں یہ مشورہ دوں گا کہ آپ کو اور میری دوستی امن اور آشتی میں بدل سکتی ہے تو اس کو ایک بات پر آپ کے خاندان کے لڑکے بھتیجے بیٹیوں کو میرے خاندان کی لڑکیوں کے ساتھ اور میرے بھتیجے بیٹیوں کو آپ کے خاندان کی لڑکیوں کے ساتھ بیاں دیا جائے تاکہ دونوں ریاستوں میں دوستی بڑھ جائیں فقر ٹیپو سلطان شاعر مشرق علامہ اقبال کو ٹیپو سلطان شہید سے خبصی جی محبت تھی انیس سو انتیس میں آپ نے شہید ٹیپو کے مزار پر حاضری دی اور تین گھنٹے بعد باہر نکلے تو شدت جذبات سے آکے کے سروپی انہوں نے فرمایا ٹیپو کی عظمت کو تاریخ کبھی فراموش نہ کر سکی وہ مذہب ملت اور آزادی کے لیے آخری دم تک لڑتا رہا یہاں تک کہ اس مقصد راہ میں شہید ہو گیا سلطان چار مئی سترہ سو نانو میں سرنگا پٹنگ ہندوستان میں انگریزوں کے خلاف لڑتے ہوئے شہید ہو گئے اور دوران قرآن کی آیت پڑھتے ہوئے ان کا قتل ہوا یہ تھی شیر میسور کی کہانی اسی کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی مزید تاریخی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ